تاجور نے مجسٹریٹ صاحب کے آخری الفاظ انسنے کر دیے۔ اس نے کہا، نہیں ابا، سراج ہرگز ایسے آدمی نہیں۔ ان کا کردار ٹھوس چٹان کی طرح مضبوط ہے، ان کا دل آئینے کی طرح پاک اور صاف ہے۔ ان سے ہرگز اس قسم کی اوچھی حرکت کی توقع نہیں کی جا سکتی۔ یہ احمد بھائی کی نادانی ہے، اتنے عرصے ساتھ رہ کر بھی وہ انہیں نہ سمجھ سکے۔ ایک سراج ہے جو ان کی ہر غلطی کو نظر انداز کر دیتا ہے، اور ایک وہ ہیں جو کسی فرضی گناہ پر بھی اسے معاف نہ کر سکے۔ کم از کم انہیں اپنی بے گناہی ثابت کرنے کی مہلت تو دیتے۔ آپ نے بتایا کہ احمد نے ان پر ہاتھ اٹھایا اور بری طرح زد و کوب کیا، لیکن ان کی شرافت نے ہرگز یہ گوارا نہ کیا کہ اپنے نادان دوست کی اس غلطی پر اس کی خوب تنبیہ کریں۔ مجسٹریٹ صاحب اپنی بیٹی کی زبان سے سراج کی یہ حمایت اور تعریف سن کر بے اختیار مسکرائے۔ لیکن بیٹی، میں نے تو اسے گنہگار نہیں مانا، میرا دل اب بھی گواہی دیتا ہے کہ وہ بالکل بے گناہ ہے۔ وہ یقیناً بے گناہ ہیں ابا، تاجور نے زور دے کر کہا۔ آپ دیکھ لیجئے گا کہ کس طرح حالات ان کی بے گناہی کا خود ثبوت بہم پہنچاتے ہیں۔ تاجور فوراً کار لے کر کاشانہ زاہد آئی۔ اس وقت سویرا ہو رہا تھا، خوبصورت اور خوش رنگ پرند قدرت خداوندی کے گیت گا رہے تھے۔ مشرق کا شہ سوار اپنا درخشاں چہرہ افق کی گھونگھٹ سے نکال رہا تھا۔ اب تک لوگ نسرین کو ہوش میں لانے کی کوشش کر رہے تھے۔ تاجور نے تمام لوگوں کو پرے ہٹایا اور خود اس کے قریب بیٹھ گئی۔ اس نے اپنا رومال تر کر کے نسرین کی تپتی ہوئی پیشانی پر آہستہ سے رکھا اور اس پر محبت سے ہاتھ پھیرنے لگی۔ کافی دیر بعد نسرین کے ہونٹوں سے ایک سرد آہ نکلی۔ تاجور نے آہستہ سے اسے پکارا، نسرین بہن۔ نسرین کے خاموش لبوں کو حرکت سی ہوئی اور تھکے ہوئے انداز میں نکلا، سراج، یہ اب تک اسی مردود کا نام لے رہی ہے؟ احمد نے پیچو تاب کھا کر کہا۔ احمد بھائی، تاجور نے اس کو بری طرح ڈانٹ کر کہا، اس حالت میں بجائے اپنی بہن کو تسلی دینے کے خوب محبت جتا رہی ہیں، میں اس کمینے کا نام تک سننا نہیں چاہتا۔ احمد نے جوش میں آ کر کہا، نام نہیں سننا چاہتے تو کانوں میں انگلیاں دے لیجئے، یہاں سے چلے جائیے۔ تاجور نے تلخی سے کہا، آپ کی غمزدہ بہن کو محبت اور ہمدردی کے یہ بول سننے کی ہرگز تمنا نہیں۔ نسرین کو آہستہ آہستہ ہوش آ رہا تھا۔ تاجور نے پھر اسے پکارا، نسرین بہن، آنکھیں کھولو۔ پھر ایک بار اس کے ہونٹوں سے سراج نکلا۔ تاجور نے پے در پے کئی بار اسے آواز دی، تب کہیں آہستہ آہستہ اس نے آنکھیں کھولیں اور ادھر ادھر حیرت و استجاب سے دیکھنے لگی۔ نسرین بہن، تاجور نے محبت سے پوچھا، مجھے پہچانا تم نے؟ تھوڑی دیر وہ تاجور کے چہرے کو تکتی رہی، پھر اس نے کہا، تاجور بہن، سراج کہاں ہے؟ ان کا نام نہ لو بہن، تاجور بولی، جنہوں نے تمہیں تباہ کیا اب ان کا نام لینے سے کیا فائدہ؟ نسرین نے تاجور کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا، انہیں بلاؤ تاجور، سراج کو بلاؤ، وہ کہاں ہیں؟ بہن، انہیں تمہارے سورما بھائی نے مار پیٹ کر گھر سے نکال دیا۔ احمد بھائی نے مارا انہیں؟ نسرین نے بے قرار ہو کر پوچھا، کیوں مارا انہیں؟ کیا اس لیے کہ انہوں نے ان کی بدنصیب بہن کی آبرو بچائی؟ اس لیے کہ انہوں نے مجھ بدنصیب کو دوبارہ زندگی دی؟ اوف میرے خدا، وہ دوبارہ بستر پر گر پڑی، خوبصورت آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ تاجور، سراج کو بلاؤ، خدا کے لیے انہیں بلاؤ، ورنہ میرا سینہ غم سے پھٹ جائے گا۔ احمد بھائی نے انہیں مارا؟ اپنے دوست کو، جس نے اپنے دوست کی بہن کی خاطر اپنی جان کی پرواہ نہ کی، جس کا دل انسانیت کے دکھ اور غم سے بھرا ہوا ہے۔ اس وقت زمین پھٹ کیوں نہ گئی؟ میرے خدا را، تاکہ میں اس میں سما جاتی۔ میرے محسن، تم نے میری آبرو کیوں بچائی؟ مر جانے کیوں نہ دیا مجھے؟ تمہاری ان ہمدردیوں اور احسانات کا یہ بدلہ تو نہیں تھا؟ احمد بھائی، تم نے اپنے دوست پر ہاتھ اٹھایا، تم پر بجلی کیوں نہ گر گئی؟ وفور غم سے نڈھال ہو کر دوبارہ وہ بستر پر گر پڑی۔ تاجور نے اس کو سنبھالا، اتنا غم نہ کرو بہن، ورنہ تمہارے دشمنوں کی طبیعت ناساز ہو جائے گی، خدا کے لیے صبر کرو۔ کیسے صبر کروں؟ کس برتے پر صبر کروں؟ سنا تم نے تاجور، سراج نے مجھ پر کتنے احسانات کیے، میرا رواں رواں ان کا احسان مند ہے تاجور۔ جاگیر میں انہوں نے مجھے خوفناک داروغہ کے پنجے سے چھڑایا اور اپنی جان خطرے میں ڈال کر میری جان بچائی۔ شک اور شبے نے احمد بھائی کو اندھا کر دیا تھا، جو سراج کی ہر اچھائی انہیں برائی نظر آتی تھی۔ تاجور، نہ جانے میں کیوں اب تک زندہ ہوں، اسی وقت کیوں نہ مر گئی، ورنہ بے گناہ سراج کو اس قدر سخت سزا نہ ملتی۔ نہ جانے اب وہ کس حال میں ہیں اور انہیں کیا کیا تکلیف برداشت کرنا پڑ رہی ہوں۔ زاہد صاحب کا سر ندامت سے جھک گیا، یہ سب کچھ کیا ہو گیا؟ انہوں نے ایک غلط فہمی پہ مبتلا ہو کر بے گناہ سراج کو کس طرح ذلیل کر کے گھر سے نکال دیا۔ انہیں اس کا وہ جملہ یاد آ گیا، پے در پے ضربات سے نڈھال ہو کر
جب وہ زمین پر گر پڑا اس نے خدا سے مخاطب ہو کر کہا تھا، دیکھ لیا تو نے، کیا تیرا ابھی جی نہیں بھرا؟ کتنی شکایت، کتنا دکھ بھرا تھا اس بات میں۔ پردے ایک ایک کر کے ظالم امیر کی نظروں کے سامنے سے اٹھتے گئے، سراج کی ایک ایک خوبی اس کی نگاہوں میں پھر گئی۔ کس قدر مخلص اور خوش مزاج تھا وہ نوجوان، اس نے ہمیشہ سے ان کا ایک بزرگ کی طرح احترام کیا تھا۔ اسی کے دم سے ان کے اجڑے ہوئے کاشانہ میں پھر سے بہار آ گئی تھی۔ اس ویران محل میں جہاں بھوت پریت بسیرا کرنے لگے تھے، پھر ایک بار جوانی انگڑائیاں لینے لگی تھی۔ یہ نوجوان ان کے گھر رحمت کا فرشتہ بن کر آیا تھا، اسی کے فیض نے ان کی ناہید کے اجڑے گھر کو پھر سے بسا دیا تھا، اسی نے ان کی معصوم اور چہیتی بیٹی کو دو مرتبہ ظالم اور خونخوار انسانوں کے پنجے سے بچایا تھا۔ وہ نوجوان جس نے اونچ نیچ کے فرق کو بالائے طاق رکھ کر ایک پست طبقے کی معصوم بچی کو اٹھایا اور سہارا دیا، جس نے اس دکھ اور پریشانی میں بھی اس کو نہ بھلایا اور اپنے سینے سے لگائے رکھا۔ اف میرے خدا، یہ میں نے کیا کر دیا؟ زاہد صاحب نے اپنا منہ چھپا لیا، احمد گمسم کھڑا ہوا تھا، اس کے سارے اعصاب نے جواب دے دیا، دل و دماغ معطل ہو گئے۔ وہ سوچ بھی نہ سکا کہ اس نے لا علمی میں کس قدر بھاری غلطی کی تھی، لیکن اب افسوس سے کیا حاصل تھا جبکہ تیر کمان سے نکل چکا تھا؟ اب اس افسوس سے کیا سراج کا ٹوٹا ہوا دل جڑ جائے گا؟ اس کی گئی ہوئی عزت و آبرو واپس مل جائے گی؟ نسرین نے جب ان حالات کا انکشاف کیا تو تاجور کا دل بھی بہت دکھا۔ کتنی ظالم ہے یہ دنیا، جو کسی کی نیکی کا بدلہ بھی بدی سے دیتی ہے۔ اس نے حتی الامکان نسرین کو تسلی دینے کی کوشش کی، لیکن جس کا دل خود ہی غم و اندوہ سے پھٹا جا رہا ہو وہ کیا خاک کسی کو تسکین دے سکتا ہے؟ حاضرین میں سے کوئی ایسا نہیں تھا جس کی آنکھیں بد نصیب نوجوان کے اس حسرتناک انجام پر پر نم نہ ہوئی، جس کا دل اس افسوسناک واقعے پر خون کے آنسو نہ رویا۔ نسرین نے رو رو کر اپنی آنکھیں سجا لی اور برا حال کر لیا۔ اس نے اکیلے میں سراج کے حضور میں عقیدت کے آنسو نچھاور کیے۔ سراج، میرے محسن، تم انسان نہیں دیوتا ہو، تم نے میرے ساتھ جو کچھ کیا اس کا میرا رواں رواں گواہ ہے۔ میں اپنے جسم کی ایک ایک بوٹی بھی دے کر تمہارا بدلہ نہیں چکا سکتی۔ میری جان اور دل کے مالک، ایک بار لوٹ آؤ، یہ لونڈی تمہارے غم میں رو رو کر اپنا برا حال کر رہی ہے۔ تم نے غلط کہا تھا میرے اچھے سراج کہ تم میرے قابل نہیں۔ میں غم نصیب، دکھوں کی ماری، تمہارے قابل نہیں۔ میں نے ہمیشہ سے تمہاری قدر نہ کی اور تمہیں بے قدری سے ٹھکرا دیا۔ محبت کے دیوتا، آج تمہاری عزت و قدر میرے دل کے کونے کونے میں بسی ہوئی ہے، اور میرے رگ و ریشے میں آج تم ہی تم بسے ہوئے ہو میرے سراج۔ اب میں تمہیں کہاں ڈھونڈوں، کیسے پاؤں؟ سراج جب مجسٹریٹ صاحب سے چھوٹ کر چند قدم آگے بڑھا تو پھر اسے اپنے پیچھے کوئی آہٹ محسوس ہوئی، اس کے بعد کندھے پر کسی کا لمس محسوس ہوا۔ سراج نے مڑ کر دیکھا، ایک شخص سیاہ کمبل میں لپٹا ہوا تھا، جس کے چہرے کا بیشتر حصہ اسی کمبل میں چھپا ہوا تھا۔ کافی تھک گئے ہو، اب تم سے یہ بوجھ سنبھالا نہ جائے گا، لاؤ اسے مجھے دے دو۔ کون ہو تم؟ سراج نے تعجب سے پوچھا۔ کیا کرو گے جان کر؟ کمبل پوش کے ہونٹوں پر مسکراہٹ کی ایک لہر دوڑ گئی۔ سراج خاموش ہو گیا، بھلا وہ اس کی بات کا کیا جواب دیتا؟ اس پر اصرار شخص نے نازو کو سراج کے بازوؤں میں سے لے لیا اور تیز تیز چلنے لگا۔ اب ہواؤں میں کسی قدر نرمی آ گئی تھی، نہ جانے اس کمبل پوش آدمی نے کیا سوچا، خود ہی کہنے لگا، میں وہی ہوں جس کے منہ سے شکار چھین کر تم نے ابھی مایوس کر دیا۔ او، سراج کے لبوں پر بھی ہلکا سا تبسم نمودار ہوا، آخر تمہیں بھی مجھ پر رحم آ گیا؟ ہاں، تمہاری موجودہ حالت دیکھ کر۔ دونوں اپنے اپنے خیالات میں گم تیز تیز قدم اٹھائے چلے جا رہے تھے۔ غالباً تم اپنے وطن جانا چاہتے ہو، مہربان دشمن نے پوچھا۔ ہاں، سراج نے ایک سرد آہ بھر کر پوچھا، اب یہاں رہ کر کروں گا بھی کیا، ابھی تھوڑی دیر میں ٹرین جانے کو ہے، وہ بولا، اگر کسی قدر تیز قدم اٹھاؤ تو خیریت آباد اسٹیشن پر ہم اسے پکڑ لیں گے۔ اسٹیشن پر پہنچتے پہنچتے سویرا ہو گیا، شخص نامعلوم نے نازو کو سراج کے بازوؤں میں دے دیا اور خود ٹکٹ لینے چلا گیا۔ بد نصیب لڑکی اب تک بے ہوش پڑی ہوئی تھی، سراج کے پاس پھوٹی کوڑی بھی نہ تھی۔ اس آدمی نے سراج اور نازو کو ٹرین پر سوار کروایا اور دو ٹکٹ سراج کے ہاتھ میں دے دیے۔ سراج نے تعجب سے پوچھا، تمہیں میرا وطن کیسے معلوم ہوا؟ ویسے مجھے کیا نہیں معلوم، اس نے مبہم انداز میں مسکرا کر کہا۔ سراج کی آنکھیں احساس تشکر اور ممنونیت سے بھر آئیں، اس نے گرم جوشی سے اس شخص کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر دبایا۔ اجنبی مرد کا چہرہ مسرت سے کھل اٹھا۔ ایک التجا اور ہے، سراج بولا۔ وہ کیا؟ مجھ سے وعدہ کرو کہ آئندہ پھر کبھی اس معصوم لڑکی کو نہیں ستاؤ گے۔
اس واقعے کے بعد بھی اس کے لہجے میں طنز و حکارت کی جھلک نمایاں تھی۔ اس میں اس غریب کا کوئی قصور نہیں ہے میرے دوست، سراج نے نرمی سے کہا۔ اس کا نازک دل کمل کے تازہ پھول کی طرح پاک اور بے لوس ہے۔ اجنبی تھوڑی دیر خاموش کھڑا رہا، شاید دل ہی دل میں نیکی اور بدی کی جنگ چھڑ گئی۔ چند لمحے غور کرنے کے بعد اس کے چہرے پر پرعزم واضح کے آثار نمودار ہوئے۔ اس نے سراج کا ہاتھ محبت اور عزت کے ملے جلے جذبات کے ساتھ دبایا۔ واقعی نوجوان، تمہارا دل برے جذبات سے یکسر پاک ہے، تم آدمی نہیں فرشتے ہو۔ تمہاری شرافت اور نیکی کی قسم، اب میں اسے نہیں ستاؤں گا، سراج نے فرط مسرت سے بے خود ہو کر کہا۔ سچ مچ؟ ہاں، اس نے انتہائی سنجیدگی سے جواب دیا۔ اچھا، خدا حافظ۔ خدا حافظ، سراج نے پھر ایک بار گرم جوشی سے ہاتھ ملا کر کہا۔ تمہاری ان مہربانیوں کو ساری زندگی نہیں بھولوں گا، خدا تمہیں نیک توفیق دے۔ خدا؟ اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ نمودار ہوئی جس میں تلخی اور حکارت کی جھلک نمایاں تھی۔ وہ مڑا اور تیز تیز قدم چلتا ہوا صبح کاذب کی ڈوبتی ہوئی تاریکیوں میں گم ہو گیا۔ سامعین کرام، آپ سن رہے ہیں ایک پراسرار رومانی کہانی جس کا نام ہے داستان۔ یہ اس سلسلے کی قسط نمبر 12 ہے۔ مجھے امید ہے آپ کو میری یہ کاوش پسند آ رہی ہوگی۔ آپ نے اگر ابھی تک میرا چینل کہانی گھر سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی میرے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن آن کر لیجئے تاکہ آنے والی ہر نئی کہانی کی اطلاع بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ کاشانہ زاہد کے اذیت ناک واقعے کا سراج کے دل پر گہرا اثر ہوا۔ اس کی شوخی اور زندہ دلی جیسے پر لگا کر اڑ گئی اور اس کے سکون نا آشنا لبوں پر ایک چپ سی لگ گئی۔ اس نے اپنی ماں سے ان واقعات کا ذکر نہ کیا جن کی بدولت اس کی بے فکر اور خوشگوار زندگی کو ایک گھن لگ گیا تھا، جو اندر ہی اندر اسے کھوکھلا کر رہا تھا۔ اپنے گاؤں آ کر دکھی نوجوان نے تہیا کر لیا کہ اب وہ کبھی شہروں کی گندی اور غلیظ فضاؤں میں نہیں جائے گا، جہاں انسان ریاکاری کا پتلا ہوتا ہے، جہاں لوگوں کی خوشنما اور قیمتی پوشاکوں میں سیاہ قلب چھپا ہوتا ہے، جہاں نیکی کا بدلہ بدی سے دیا جاتا ہے۔ اگر اس کو کسی بات کا رنج تھا تو صرف اس خوبصورت آنکھوں والی ساحرہ سے جدا ہونے کا، جس کی یاد نے ایک مستقل درد بن کر اس کے دل میں چٹکیاں لینا شروع کر دی تھی۔ وقت آخر میں وہ ایک نظر اس قاتل ابروؤں والی لڑکی کی طرف بھی نہ دیکھ سکا جس کی خاطر اس نے اس قدر ذلت اٹھائی تھی، جس نے اس کے پتھروں کو اپنے حسن کے شعلے سے پگھلا کر موم بنا دیا تھا، جس سے جدا ہو کر بد نصیب نوجوان کو ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے اس کی کوئی قیمتی چیز کھو گئی ہو۔ چھوٹے سے گاؤں کی اس چھوٹی سی بستی میں نہ غریبی امیری کا فرق تھا، نہ بناوٹ اور فریب، جس سے سراج کو ازلی بیر تھا۔ یہاں کھلی فضائیں تھیں، فطرت کا حسن تھا اور ایک پرکیف تنہائی جو شاعر کے لیے نعمت غیر مترقبہ سے کم نہ تھی، جو ایک ادیب کے شہ پاروں کی بالواسطہ خالق ہوتی ہے۔ لیکن سراج کی شریر بہن نازو نہ جانے کیوں اس کو پھر ایک بار شہر چلنے کے لیے مجبور کر رہی تھی۔ ویسے سراج کو اپنے گاؤں آئے ابھی ایک ہی ہفتہ ہوا تھا، لیکن اس قلیل عرصے ہی میں نازو نے روز روز کے اصرار سے آخر اس کو راضی کر کے ہی دم لیا۔ علاوہ ازیں خود سراج کو بھی کئی ادھورے کام پورے کرنے تھے، ان میں سب سے اہم اور ضروری ان بے آسرا غریب لوگوں کا مسئلہ تھا جن کو اس نے جاگیر میں ایک درخشاں اور پرعز راحت مستقبل کی ضمانت دی تھی۔ ان کے لیے اسے کچھ نہ کچھ تو کرنا ہی تھا۔ اگرچہ جس وقت اس نے یہ اسکیم بنائی احمد اور نسرین نے بھی مالی امداد کا یقین دلایا تھا، لیکن موجودہ صورت میں اس آنت کے دروازے اس پر ہمیشہ کے لیے بند ہو گئے تھے۔ پھر بھی سراج کی ہمت پست نہیں ہوئی۔ اس کو اب بھی یقین تھا کہ تاجور کی مدد سے وہ حیدرآباد کے بڑے بڑے عمراء اور جاگیرداروں سے بطور عطیہ ایک بڑی رقم پانے میں کامیاب ہو سکے گا۔ چنانچہ سراج اور نازو گاؤں سے تانگے پر اسٹیشن آئے، اور جب سراج ٹکٹ لے کر پلیٹ فارم کی طرف بڑھ رہا تھا اچانک اس کی نظر نسرین اور احمد پر پڑی، جو ایک تانگے والے سے اس کے گاؤں کا کرایہ دریافت کر رہے تھے۔ سراج فوراً نازو کو لے کر ایک ستون کی آڑ میں ہو گیا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ خواہ مخواہ ان سے مل کر خود بھی شرمندہ ہو اور ان کو بھی شرمسار کرے۔ اور پھر اس نے ارادہ کر لیا تھا کہ وہ زاہد خاندان کے کسی بھی فرد سے کوئی تعلق نہ رکھے گا۔ احمد اور نسرین نے ان سے جو کچھ ہو چکا تھا اس کی معافی مانگنے کے لیے چل کر یہاں آئے تھے، پھر بھلا وہ کیوں ان کے سامنے آتا۔ چنانچہ نسرین اور احمد تانگے پر سوار ہو کر اس کے گاؤں کی طرف چل دیے اور وہ چپ کھڑا ہوا دیکھتا رہا۔ سراج کی والدہ کی زبانی جب نسرین کو یہ معلوم ہوا کہ آج ہی سراج نازو کے ساتھ کہیں چلا گیا تو ان لوگوں کو مایوسی کی کوئی انتہا نہ رہی۔ جتنی امیدیں لے کر وہ لوگ سراج کے گاؤں آئے تھے وہ خاک میں مل گئیں۔
اب انہیں سراج کہاں ملے گا؟ غم کی ماری نسرین سراج کی والدہ کے قدموں سے لپٹ گئی۔ اب میں کیا کروں ماں، قسمت نے ہر جگہ مجھے ناکام و نامراد ہی رکھا، ہر بار پانی کا پیالہ میرے لبوں کے قریب لا کر توڑ دیا۔ میں ان سے اپنے خاندان کی ناانصافیوں اور بے دردی کی معافی مانگنے آئی تھی، لیکن یہاں بھی میں نامراد ہی رہی۔ سراج کی مشفق ماں نے نسرین کو چھاتی سے لگا لیا۔ غم نہ کرو بیٹی، وہ بچپن سے ہی بہت بدنصیب اور مظلوم ہے، ہر بار قدرت نے اس کے سر پر مصیبتوں کا پہاڑ توڑا، کئی بار کٹھن سے کٹھن الجھنوں میں پھنسایا۔ جب اس کی قسمت ہی اس کو دکھوں سے نہ بچا سکی تو ہم تم اس کے حال پر افسوس کیا کیا کریں گے۔ احمد کو بھی اپنی ناکامی پر بہت افسوس ہوا۔ سراج کی والدہ نے نسرین کو سمجھایا، بیٹی اس نے ایک ہفتے میں لوٹنے کو کہا ہے، اس گھر کو بھی اپنا ہی گھر سمجھو اور یہیں ٹھہر کر اس کا انتظار کرو، ممکن ہے وہ جلد ہی لوٹ آئے۔ نسرین اور احمد نے سراج کی ماں کا کہا مان لیا اور سراج کے گاؤں میں ہی مقیم ہوئے۔ با سلیقہ اور روشن خیال ماں نے اپنے معزز مہمانوں کی مقدور بھر خاطر کی اور انہیں ذرا بھی تکلیف نہ ہونے دی۔ چند ہی دنوں میں سراج کے چھوٹے بھائی محمود میاں احمد کے گہرے دوست بن گئے۔ ان کی پر لطف باتوں میں احمد کا غم بھی کسی قدر کم ہو گیا۔ احمد اور اس کا 10 سالہ رفیق محمود، وہ دونوں تمام دن کھیتوں اور میدانوں میں ادھر ادھر گھومتے پھرتے۔ محمود میاں کو اپنے گاؤں کے عجائبات سے اپنے مہمان کو متعارف کرانے میں بڑی خوشی محسوس ہوتی، اور احمد بھی اپنے ننھے ساتھی کی صحبت میں ساری پریشانیوں سے نجات پا جاتا۔ سراج کی نوجوان بہن رفیہ تو نسرین کے گلے کا ہار بن گئی، ان دونوں میں بھی گاڑی چھننے لگی۔ دیہات کی سیدھی سادی اور معصوم لڑکی کے اخلاق اور اس کی صداقت شواری نے نسرین کے دل پر بہت گہرا اثر کیا، اور رفیہ شہر کی اس لڑکی کے بناؤ سنگھار اور رکھ رکھاؤ سے بہت متاثر ہوئی۔ اور کیوں نہ ہوتی، متاثر تو نسرین جیسی پیاری لڑکی کے حسن و جمال اور ناز و ادا سے۔ ایک دن نسرین کی نظر کسی پرچے میں سراج کے ایک تازہ افسانے پر پڑی جس کا عنوان تھا کمینہ۔ اس افسانے میں سراج نے اسی واقعے کا ذکر کیا تھا جو اس کو کاشانہ زاہد میں پیش آیا اور جس کے عوض وہ رسوا اور ذلیل کر کے گھر سے نکالا گیا۔ سراج نے اس افسانے میں اپنی جذبات کو کافی کامیابی سے اظہار کیا تھا۔ نسرین ان واقعات اور حقائق کو پڑھ کر اپنے آنسو نہ روک سکی۔ جب تک نسرین یہ افسانہ پڑھتی رہی، رفیہ خاموشی سے اس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ کا بغور مطالعہ کرتی رہی۔ جب نسرین کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تو اس سے ضبط نہ ہو سکا۔ بے اختیار رفیہ نسرین سے لپٹ گئی، خدا کے لیے نہ رو بہن، تمہاری ان خوبصورت آنکھوں سے آنسو بہتے دیکھ کر میرا دل خون کے آنسو رو رہا ہے۔ رفیہ، اس افسانے میں تمہارے بھیا نے اسی واقعے کا ذکر کیا ہے جو میری وجہ سے انہیں درپیش ہوا، کاش میں ان سے معافی مانگ سکتی۔ نسرین بہن، آپ کو بھیا سے اس قدر عقیدت ہے؟ رفیہ نے دلچسپی سے پوچھا۔ ہاں رفیہ، تمہارے بھیا آدمی نہیں دیوتا ہیں، ان کی جتنی بھی پرستش کی جائے کم ہے، نسرین نے اس کو بتایا۔ ان کے دل میں ساری کائنات کا احترام ہے، اس مقدس دل میں نہ جانے کتنا درد اور کتنی تڑپ پوشیدہ ہے۔ سچ مانو رفیہ، مجھے ان سے بڑی عقیدت ہے اور میں دل سے ان کی عزت کرتی ہوں۔ سچ مچ؟ رفیہ نے خوش ہو کر کہا۔ ہاں، نسرین بولی، وہ ہیں بھی اسی قابل۔ بہن، آج سے میں آپ کو بھابھی پکارا کروں گی۔ وہ کیوں؟ نسرین نے تعجب سے پوچھا۔ اس لیے کہ آپ کو میرے بھیا سے دلچسپی کے معنی انس اور محبت کے ہیں، نیز آپ ان کی دل سے پوجا کرتی ہیں۔ جانتی ہو پوجا کا کیا مطلب ہے؟ آپ کو ان سے صحیح معنوں میں گہری محبت ہے، اسی لیے تم میری بھابھی ہو۔ خوب مطلب نکالتی ہو، نسرین نے انجان بن کر کہا۔ ایسے تو اچھے ہیں تمہارے بھیا کہ میں ان سے۔ نسرین اپنے جملے پر خود ہی شرما گئی، رفیہ اس کے سر ہو گئی۔ اب نہیں چھپے گی بھابھی، آپ لاکھ انکار کیجئے مگر آپ ہیں میری بھابھی۔ رفیہ نے نسرین کے گلے میں باہیں ڈال کر گال سے گال ملا دیا۔ نسرین نے سوچا، کاش ایسا ہی ہوتا، کتنی مٹھاس، کتنی شیرینی ہے اس لفظ میں، بھابھی۔ لیکن سراج مجھے پسند بھی کریں گے؟ یہ سوال ایسا تھا جس کا اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ رفیہ اور نسرین مستقبل کے کسی موہوم سے لمحے کے تصور میں کھو گئیں۔ نسرین کو سراج کے گاؤں آئے ہوئے ایک ہفتہ ہو گیا، لیکن سراج کا اب تک کوئی پتہ نہیں تھا۔ البتہ اس کا ایک خط ملا جس میں اس نے اپنی ماں کو خیریت کی اطلاع دی تھی۔ اسی خط کے ساتھ ایک چٹھی خود نسرین کے نام ملفوف تھی۔ اس میں لکھا تھا، عزیز از جان نسرین، مجھے یقین ہے یہ اجنبی القاب پڑھ کر تمہیں حیرت ہوگی، لیکن اس سے بہتر مجھے اور کوئی لقب نہیں ملا، کیونکہ حقیقت میں تم مجھے جان سے زیادہ عزیز ہو۔ مجھے معلوم ہے کہ آج کل تم ہمارے غریب خانے کو رونق بخش رہی ہو۔
शुक्र है आज उस कुटिया का नसीब जागा, मुझे तुमसे दिली मोहब्बत है। ऐसी मोहब्बत जिसको बाज़ुकात खुद इंसान नहीं समझ सकता, जिसका इजहार मैंने आज तक तुम पर नहीं किया, सिर्फ इसलिए कि मैं अपने आप को तुम्हारे काबिल नहीं समझता। मुलाकात कब होगी नहीं बता सकता, अलबत्ता एक बार फिर अपनी उस रोज़ की बात दोहराता हूँ। इंसान को दुख और गम के बस में होकर कोई ऐसी हरकत नहीं कर बैठनी चाहिए जिससे ना सिर्फ खुद उसको बल्कि दूसरों को भी दुख और तकलीफ़ हो। सिर्फ तुम्हारा सिराज। नसरीन सिराज का यह मुख्तसर सा ख़त पढ़कर बहुत खुश हुई। उसको सिराज ने अजीज़ अज़जान के लकब से याद किया था, उसको उससे मोहब्बत है, क्या ये उसके लिए कम था? इस ख़त के दूसरे दिन ही अहमद लापता हो गया। उसने जाते वक्त ये तहरीर नसरीन के नाम छोड़ दी, मैं जा रहा हूँ सिराज को तलाश करने, जब तक उसका खोज ना लगा लूँ मैं चैन से नहीं बैठूँगा। प्यारी बहन मायूस ना होना, तुम्हारा गुनाहगार भाई अपने गुनाह का बोझ अब ज़्यादा दिन बर्दाश्त नहीं कर सकता। बार बार ये ख्याल मुझे खाए जा रहा है कि मैंने अपने बेगुनाह दोस्त पर हाथ उठाया। मैं मुजरिम हूँ और अपने दोस्त का गुनाहगार हूँ। जब तक अपने किए की माफ़ी ना मांग लूँ मेरे मुजरिम ज़मीर को चैन नहीं आएगा। तुम्हारा बदनसीब भाई अहमद। अहमद की ये बेकरारी और पुर इसरार तरीके से गुमशुदगी नसीर के लिए कुछ कम सुहाने रू न थी, लेकिन रफ़िया और सिराज की वालदा ने उसे तसल्ली दी। वो सिराज के गांव में मजीद एक हफ़्ते रुक गई। रफ्ता रफ्ता यहाँ पर उसकी तबीयत उकताने लगी। एक तो भाई का गम, दूसरे अपने घर की याद ने भी उसको बेचैन कर दिया और वो अक्सर फ़िक्रमंद रहने लगी। नसरीन को सिराज के गांव आए कोई 15 दिन का अरसा हो रहा था। इस अरसे में ना सिराज आया ना उसका ख़त। अलबत्ता अहमद का एक ख़त और मिला। लिखा था, प्यारी बहन मैं आजकल हैदराबाद ही में अपनों की निगाहों से पोशीदा मुकीम हूँ। जैसा कि मेरा ख्याल था सिराज भी यही है। कई बार मैंने उसको ताजवर के साथ मुख्तलिफ मुकामात पर देखा। बहन उसको देखते ही बेइख्तियार जी चाहता है कि उसके पैरों पर सर रख दूँ और उससे अपने गुनाहों की माफ़ी मांगूँ, लेकिन हिम्मत नहीं पड़ती। भला मेरा मुजरिम ज़मीर उसकी आँखों की सदाकत और इंतकाम के जहर में डूबे हुए तीरों की ताब ला सकेगा? भला मुझ गुनहगार में इतनी हिम्मत होगी कि उससे आँखें मिला सकूँ? ज़िंदगी तुम्हारे भाई के लिए एक मुस्तकिल अज़ाब बन गई है। ना मरते चैन ना जीते सकून, कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या करूं। तुम्हारा अहमद। नसरीन को अपनी और अपने भाई की मजबूरी और बेबसी पर बहुत दुख हुआ। महज सिराज की वजह से वो अपना घर छोड़कर उसके गांव आई और अब तक उसी के घर पर रही। उसी की वजह से उसका भाई उससे जुदा हुआ और दर बदर भटकता फिर रहा है। उसने हैदराबाद में रहकर भी उसे इतला ना दी। एक तरफ ख्वामखा उसको अपना मेहमान बनाकर उसके सर पर एहसान धरा और दूसरी तरफ वहाँ ताजवर के साथ गुलछर्रे उड़ाता फिर रहा है। उसने अगर उस पर एहसान भी किया तो इसका ये मतलब नहीं था कि इस तरह ख्वामखा उसको परेशान करे और सताए, हालांकि खुद उसने भी सिराज की जान बचाई थी, उसको मौत के मुँह से खींच लिया था, फिर वो क्यों उसका एहसान नहीं मानता? इन हालात में उसको सिराज के घर मजीद ठहरना नामुनासिब मालूम हुआ और बावजूद रफिया और सिराज की वालदा के रोकने के वो पहली ट्रेन से हैदराबाद चली आई। हैदराबाद आकर सबसे पहले सिराज ताजवर से मिला। मौखिरुल जिक्र सिराज से मिलकर बहुत खुश हुई। उसने बताया कि अहमद और नसरीन उसके गांव गए हुए हैं, नेज़ ये कि जो गलती उन लोगों से हुई है उस पर वो दिल से शर्मिंदा हैं। उसके बाद ताजवर ने सिराज को अपने बाप से मिलाया, वो भी सिराज से मिलकर बहुत खुश हुए। उन्होंने कहा, इसमें उन लोगों का भी कोई कसूर नहीं बेटा, महज हालात की वजह से उन्हें गलतफहमी हुई, अपनी गलती पर वो बहुत शर्मिंदा हैं। इस जिक्र को जाने दीजिए किबला, उन नाखुशगवार बातों के जिक्र से फ़ायदा, इतनी नाइंसाफ़ी ना करो बेटा, तुम्हें माफ़ तो करना ही होगा। लेकिन किबला मैंने आपसे ये कब कहा कि अब तक उन लोगों से नाराज़ हूँ? अगर वाकई उन्होंने कोई गलती भी की तो मैं उन्हें तहे दिल से माफ़ कर चुका हूँ, इसके सिवा कर भी क्या सकता हूँ? एक गरीब और बेबस इंसान लाख उन अमीरों के आलीशान महलों की संगीन दीवारों से अपना सर टकराए तब भी क्या होगा? सिराज के दिल में इस रंजीदा वाक़े की फिर याद ताज़ा हो गई। उसके ख्याल से वो कुछ उदास हो गया। मजिस्ट्रेट साहब ने महसूस किया कि बदनसीब नौजवान के हसास दिल पर उस वाक़े का बहुत गहरा असर हुआ है। उस ज़ख़म के मुंदमिल होने में एक तवील अरसा लगेगा, क्या मालूम यह ज़ख़म ता उम्र ना भर सके। इंसान का दिल एक नाजुक शीशा होता है जो एक बार टूटकर फिर जुड़ना नहीं जानता। उन्होंने बात का रुख बदलकर सिराज से पूछा, सुना है तुमने एक नेक काम का बेड़ा उठाया है और इस सिलसिले में तुम्हें कसीर माली इमदाद की ज़रूरत है। जी हाँ किबला, सिराज ने जवाब दिया। जाहिद साहब की जागीर के एक मफलूकुल हाल तबके की जबों हाली ने मेरे दिल पर गहरा असर किया। उसी वक्त मैंने तहैया कर लिया कि जिस तरह भी हो सके उन्हें
ذلت کی زندگی سے نکال کر ایک بار عزت دار سماج میں لا کر کھڑا کر دوں گا، اور اس اہم فرض کی ادائیگی کے لیے میں اپنے دل و جان کی بازی لگا دوں گا۔ میں دراصل اسی سلسلے میں آپ سے ملنے کے لیے آیا ہوں۔ آپ کی نیک دل لڑکی تاجور نے بھی اس کام میں حتی الامکان مدد دینے کا وعدہ کیا ہے۔ بیٹا، حقیقت یہ ہے کہ جو کچھ بھی اللہ کے فضل سے موجود ہے سب تاجور کا ہے، وہی اس کی مالک و مختار ہے۔ اگر وہ اس میں خوش ہے تو بھلا مجھے کیا عذر ہو سکتا ہے، لیکن جب اس نے اس کام کی ضرورت اور اہمیت کے پیش نظر اس میں اتنا نمایاں حصہ لیا ہے تو میرا ضمیر بری طرح مجھے ملامت کرے گا اگر میں بھی اس مقصد عظیم کی پیش رفت میں اپنے مقدور بھر امداد نہ کر سکا۔ خدا کا شکر ہے آپ نے میری ان مسائی کو ناکارہ اور فضول قرار نہیں دیا۔ سراج نے مسکرا کر کہا، فضول اور ناکارہ کا یہاں کیا سوال، جبکہ میں خود اپنی زندگی بھر کی پونجی کو اس نیک کام میں لگا دینا چاہتا ہوں۔ نیک دل مجسٹریٹ صاحب نے کہا، تاکہ نقصان کی صورت میں سب کچھ جاتا رہے۔ نوجوان نے مسکرا کر ان کا جملہ پورا کیا، یہ سودا ہی ایسا کھرا ہے کہ اس میں ضیاء کا نقصان اور گمان بھی نہیں کیا جا سکتا۔ مجسٹریٹ صاحب کے لبوں پر بھی خوشگوار تبسم نمودار ہوا، لیکن تمہاری رضامندی اور منظوری کی شرط اول ہے، بھلا میں کس طرح انکار کر سکتا ہوں قبلہ، لیکن میں تمہاری مرضی کے خلاف اپنے کسی فیصلے کو تم پر جبرن صادر نہیں کروں گا، اسی لیے تم پوری آزادی سے اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہو۔ بوڑھے مجسٹریٹ کے باوقار چہرے کی جھریاں اور گہری ہو گئیں۔ میں نے کہہ دیا قبلہ کہ مجھے کوئی انکار نہیں، سراج پوری سنجیدگی سے بولا۔ وعدہ کرتے ہو؟ انہوں نے سراج کی آنکھوں میں ٹٹولا۔ جی ہاں، میں آپ کے کسی حکم سے سرتابی نہیں کروں گا۔ مجسٹریٹ صاحب کا چہرہ مسرت سے کھل اٹھا، انہوں نے گرم جوشی سے سراج کو گلے سے لگا لیا۔ میں اس کے لیے تمہارا شکریہ ادا نہیں کر سکتا بیٹا، تم نے میرے دل پر سے ایک بھاری بوجھ دور کر دیا۔ بات دراصل یہ ہے کہ تاجور اپنے سنِ شعور کو پہنچ گئی ہے۔ اس کے لیے ایسے ویسے تو کئی جگہوں سے پیغامات آئے، لیکن ان میں سے کوئی بھی مجھے پسند نہ آیا۔ تم جانتے ہو موجودہ دنیا کس قدر مکار اور پرفریب ہے۔ میں اچھی طرح جانتا تھا کہ میری دولت اور اثر و رسوخ کی وجہ سے یہ سب خاطرداریاں ہیں، اور ایسا رشتہ جو دولت کی کمزور بنیادوں پر کھڑا کیا جاتا ہے ہمیشہ ناپائیدار ثابت ہوتا ہے۔ تاجور میری اکلوتی بچی ہے، اس کو میں نے بہت ہی ناز و نام سے پالا ہے، وہ خود بھی سمجھدار ہے، اپنا برا بھلا مجھ سے کہیں زیادہ سمجھ سکتی ہے۔ اس نے ان سب کو ناپسند کیا۔ جب پہلی بار میں تم سے ملا تو تمہاری ذاتی شرافت اور خوبیوں کا مجھ پر سکہ بیٹھ گیا۔ دل نے پکار کر کہا، جس کی تلاش میں تم ایک مدت سے سرگرداں تھے وہ گہرے مقصود تجھے مل گیا۔ اتنا کہہ کر مجسٹریٹ صاحب دم لینے کے لیے تھوڑی دیر رکے، لیکن اس سے پہلے کہ سراج اعتراضاً کچھ کہہ سکتا انہوں نے ارشاد فرمایا، مجھے یقین ہے بیٹا تاجور کو بھی تم سا قابل اور موزوں شوہر پا کر کچھ کم خوشی نہ ہوگی، لیکن آپ کی رائے سے مجھے شدید اختلاف ہے قبلہ۔ سراج نے چیں بچیں ہو کر کہا، کہاں وہ حسین اور معصوم لڑکی اور کہاں میں ایک مفلس اور کلاش انسان۔ ایسا نہ کہو بیٹا، تاجور کو ہرگز دولت اور اقتدار کی حوث نہیں ہے، مجسٹریٹ صاحب نے کہا، وہ ایک سمجھدار لڑکی ہے، انسان کی ذاتی خصوصیات اور محاسن کو وہ اپنے دل میں بلند جگہ دیتی ہے، ان بیکار اور فضول چیزوں کی ہرگز اسے تمنا نہیں۔ آپ ایک باپ کی حیثیت سے یہ فیصلہ کر رہے ہیں قبلہ، سراج بولا، آپ اپنے آپ کو اس بے گناہ لڑکی کی جگہ رکھ کر سوچئے جس کو آپ اس کی مرضی کے خلاف مفلسی اور ناداری کی خطرناک کھائی میں دھکیل دینا چاہتے ہیں۔ میں ہرگز ایسا نہیں ہونے دوں گا، میں اس بے گناہ کو تباہی سے بچانے کی خاطر اپنی جان بھی قربان کر دوں گا۔ جذبات کی رو میں بہہ کر فیصلہ نہ کرو بیٹا، ہر معاملے کو سنجیدگی سے سمجھو، کاش آپ خود اپنی نصیحت پر عمل کرتے، سراج نے یاس آمیز لہجے میں کہا۔ میں نے اس مسئلے کے ہر پہلو پر کامل سنجیدگی سے غور کیا ہے، مجسٹریٹ صاحب نے کہا، مجھے یقین ہے کہ جو فیصلہ میں نے کیا ہے وہ ذرہ برابر بھی ناموضوع یا غلط نہیں، البتہ تم اپنے وعدے سے پھرنا چاہو تو اور بات ہے۔ مجھے اپنے وعدے کی ذرا برابر پرواہ نہیں، سراج چلایا، وفور غم و یاس سے وہ بری طرح کانپنے لگا۔ اس نے دونوں ہاتھوں سے اپنا چہرہ چھپا لیا، آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ تھوڑی دیر تک کمرے میں کامل سکوت رہا، اس کے بعد کسی کی نازک انگلیاں سراج کے ملائم سیاہ بالوں میں پیوست ہو گئیں۔ میں نے کہہ دیا قبلہ، مجھے تنگ نہ کیجیے، میں ہرگز آپ کے فیصلے سے متفق نہیں۔ کسی نے اس کی ٹھوڑی پکڑ کر اس کا چہرہ اوپر اٹھایا۔ سراج کی نگاہوں کے سامنے تاجور حسن و شباب کی دیوی بنی کھڑی تھی، اس کی سیاہ سرمگی آنکھوں میں آنسوؤں کا سیلاب موجے مار رہا تھا۔ اس نے محبت سے سراج کے چہرے کو اپنے نازک ہاتھوں میں لے لیا۔ سنا تم نے تاجور، سراج نے شکایت آمیز لہجے میں کہا، تمہارے والد تم پر کیا ظلم کر رہے ہیں؟
उन्होंने तुम्हें इस मुफलिस और बदनसीब नौजवान की झोली में डाल देने का फैसला किया है। उन्होंने कुछ गलत फैसला तो नहीं किया? ताजवर आंसुओं की धुंध में से मुस्कुराई। ये तुम कह रही हो ताजवर? नौजवान ने हैरत से लड़की की तरफ देखा। नहीं नहीं, ये तुम्हारी सादतमंदी और फ़र्ज तुमसे कहलवा रहे हैं। तुम अपने वालिद के फैसले को सर आँखों पर रखना चाहती हो। तुम नहीं चाहती कि अपने वालिद की किसी बात को रद्द करके फ़र्ज नाशनास और नाफरमान कहलाओ। सिराज साहब, मेरी आंखों में देखिए, ताजवर ने वफूर इल्तफात से कहा, क्या आपको मुझ जैसी आज़ाद ख्याल और बागी लड़की से ऐसी उम्मीद है? मेरे वालिद ने दरअसल खुद ही ये फैसला नहीं किया, बल्कि मेरी अपनी पसंद पर उन्होंने मोहर तस्दीक सब्त की है।